اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کہ یہ میں لکھوا دوں تمرین. اگر گردان لکھوا دیجیے. چلیے گردانی دیکھیے پھر چھوڑیے. منہاج العربیہ الجزء الثانی الدرس الثانی عشر. صحیح ہے، ثانی عشر یعنی 12واں درس. 12واں درس ہمارا کس عنوان پہ ہے؟ 12واں درس ہے مضارع پر. مضارع کہتے ہیں ورتمان کو. اس میں ورتمان اور فیوچر دونوں پایا جاتا ہے، یعنی ورتمان کال اور بھوشیہ کال. اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے یفعلو یعنی وہ کرتا ہے یا کرے گا. دونوں باتیں اس میں پائی جا سکتی ہیں. اور اس فعل کو فعل مضارع کہتے ہیں. فعل تین ہی ہوتا ہے نا، یا تو فعل ماضی ہوگا یا فعل مضارع ہوگا یا فعل امر ہوگا. فعل تین ہی طرح کا ہوتا ہے. اسی میں تھوڑی تھوڑی قسمیں ہو جاتی ہیں، منفی کی، قریب کی، بعید کی، ہے کہ نہیں؟ پڑھا ہے نا، اگلے سال پڑھ لو گے. میزان، میزان پڑھو گے. ہاں صحیح ہے. اور اس میں پھر انشاءاللہ یہ سب چیزیں آپ کے ذہن میں آ جائیں گی. تب تک اور بڑے ہو جائیں گے، پریشان کیوں؟ نہیں، قدر صاحب اچھی میزان پڑھاتے ہیں، صرف اچھی پڑھاتے ہیں وہ تو. جو اچھا جو پڑھاتا ہے میں اس کو وہی دیتا ہوں، سمجھ رہے ہو؟ ہاں چلیے آئیے دیکھیے. حق بھی یہی ہے، جو جس سبجیکٹ جس کا انٹرسٹ والا ہو اس کو وہ دے دیا جائے پڑھانے کو. دیکھیے فعل مضارع ہم نے کہا کہ اس میں کیا کیا پایا جاتا ہے؟ موجودہ اور آنے والا، دونوں معنی اس میں پائے جاتے ہیں. اس کی گردان اس طرح سے شروع ہوتی ہے یفعلو. یہ ساکن اس پہ زبر تھوڑا دو عین ہو گیا لگ رہا ہے. ہاں یہ اس کو ایسے کر دیتے ہیں اور یہ یہاں لا دیتے ہیں یفعلو. تو وہاں اصل فعل جو ہے فے عین لام وہی ہے، یہ جو ہے جڑ گئی ہے. علامت مضارع 4 ہے، حروف مضارعہ ان کو کہتے ہیں، جن کا مجموعہ اتینا ہے. کیا ہے؟ یہ یا تو اس کے شروع میں الف ہوگا یا تے ہوگا یا یہ ہوگا یا نون ہوگا. آئیے دیکھ لیتے ہیں ہے کہ نہیں. سمجھ میں آیا؟ یہ علامت مضارع ہیں، سب حرف حروف مضارعہ ہیں. تو یہ کیا ہوا؟ یہ حرف مضارع یفعلو، یفعلنے. صحیح ہے. یفعلو، یفعلونا. اب کہیں گے تفعلو. دکھ تو رہا ہے تفعلو. تفعلنے. پھر آ جائے گا یفعلنا. یفعلنا. یہ وہی 3 مذکر غائب، 3 مؤنث غائب، ترتیب وہی رہے گی. اب دیکھیے پھر آئے گا تفعلو. پھر تفعلانے.
तफ़अलूना, क्या कहेंगे? तफ़अलूना। फिर आएगा तफ़अलीना। तफ़अलीना। फिर तफ़अलाने। फिर आएगा तफ़अलना। अलना। फिर वाहिद मुतकल्लिम क्या आता है? अफ़अलु। जमा मुतकल्लिम नफ़अलु। तरतीब वही जो आपने फेले माजी में जानी और समझी कि ये तीन किसके? मुज़क्कर गायब, ये मुअन्नस गायब, ये मुज़क्कर हाजिर, ये मुअन्नस हाजिर, ये वाहिद मुतकल्लिम, ये जमा मुतकल्लिम। ये वाहिद, ये तस्निया, ये जमा। ये मुअन्नस का वाहिद, मुअन्नस का तस्निया, मुअन्नस गायब का जमा। मुज़क्कर हाजिर का वाहिद, मुज़क्कर हाजिर का तस्निया, मुज़क्कर हाजिर का जमा। मुअन्नस हाजिर का वाहिद, मुअन्नस हाजिर का तस्निया, मुअन्नस हाजिर की जमा। वो वाहिद मुतकल्लिम और ये जमा मुतकल्लिम। अगर आप देखेंगे या तो किसी के शुरू में अलिफ आया है जैसे अफ़अलु, या नून आया है जैसे नफ़अलु, या ते आया है जैसे तफ़अलु, तफ़अलाने, तफ़अलूना, तफ़अलीना, तफ़अलाने, तफ़अलना। सब में दिख रहा है कि नहीं? ते ये आ रहा है इधर कि नहीं आ रहा है? यफ़अलु, यफ़अलाने, यफ़अलूना, फिर यफ़अलना। तो या तो इन्हीं अतैना में से ही कोई हर्फ फेले मुज़ारे के शुरू में आता है, अलिफ, ते, ये और नून। है? एक अरे आसान ही है, सब आसान है, मुश्किल कुछ नहीं है बेटा। थोड़ा सा आपको मेहनत करने की जरूरत है, बस समझने की जरूरत है। समझिए फिर याद करिए। कोई चीज समझ में नहीं आएगी तो आपको बोझ लगेगा, भारी लगेगा। तो कोशिश कीजिए समझने की। नहीं समझ में आती कोई चीज बार बार पूछिए, वो आपका हक है। आगा सब ऐसे ही बनेंगे जैसे कि मतलब बिल्कुल। ज़राबा, कोई भी फरजा। ज़राबा से आप इस तरह से बनाइए। ज़राबा का यज़रिबु हो जाएगा, वो हम बाद में बताएंगे, अभी छेड़ना पसंद नहीं आगा करेंगे उस बात समीउ, को। जैसे समीउ है तो उसमें बीच वाले वर्ड में दे रहा है। यस्माउ करिए उसको, समेआ को यस्माउ करिए, ठीक है। यक्तुबु करिए, सही है। यशरबु करिए, यशरबु यशरबाने यशरबूना, याकुलु याकुलाने याकुलूना, यफरहु यफरहाने यफरहूना, सही है ना। यंजुरु यंजुराने यंजुरूना। वो बताएंगे, पहले असल गर्दान याद कर लीजिए। जी आगा, तो सब में मतलब फिर ऐसे ही लगेगा वर्ड जैसे। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, इसी तरतीब से ही सारी गर्दानें होंगी, इसी बेस पे। जी आगा। 14 नहीं है, अतैना मत लिख लेना, वो तो अलग है, वो तो आपको बताया है। तो ये तो हुरूफे क्या है? मुज़ारिआ, वो गर्दान का हिस्सा नहीं है। ले ली फोटो इसकी? जी आगा। आगा तमरीन जो है थोड़ी हार्ड है ये वाली 11वें की यही बात। अगर आपने थोड़ा बकीर, बकीर कहते हैं ना जल्दी। आगा पहले भी बोली हमने। चलिए कल लिखवा देंगे फिर उसको, आज इस दर्स को पढ़ा देते हैं, कल याद दिला दीजिएगा, ठीक है। अब यहां देखिए,
ہمارے پاس 3 صیغے دیے ہیں. ایک ماضی کا دیا ہے فعلا. یہ کیا ہے، ماضی ہے کہ مضارع ہے؟ ماضی ہے. فعلا کیا ہے، فعل ماضی ہے. یفعلو دکھ رہا ہے کیسے دیا ہے، یفعلو. صحیح ہے. یہ بڑھا دیا، لام پہ کیا دے دیا، پیش. پہلے تھا ماضی میں فعلا. اور یاد رکھیے گا فعل میں فعل ماضی اور فعل امر دونوں مبنی ہیں. کیا ہے، مبنی. اکیلا بیچارہ فعل مضارع ہے جو کیا ہے، معرب ہے. معرب. ہاں اس پہ بڑا اچھا جو ہے ایک چٹکلا، عربی کا چٹکلا غالباً میں نے اس کو جو بولتے ہیں یہاں، یہ دیکھیے یہ کتبنا کہتے ہیں نا، کتبنا، کتبت، کتبتا، کتبنا. تو کتبنا نون نسوہ ہے، وہ کیا ہے، نون نسوہ. صحیح ہے، عورتوں والی نون ہے، وہ نون جمع ہے. اب یہاں پہ دیکھیے یہاں بھی ہے وہ نون، یفعلنا، یہ جمع مؤنث غائب ہے نا، یفعلنا یہ نون نسوہ ہے. اور یہاں ہے تفعلنا، یہ بھی کیا ہے، نون نسوہ ہے. صحیح. اب اس پہ ایک وہ ہے ذرا لطیفہ ہے، اس لطیفے کو میں سنوا دوں آپ کو. بہت اچھا لطیفہ ہے، رکیے. انہوں نے یہ جیسے کہا کہ فعل مضارع مشاغب ہوتا ہے. مشاغب کا مطلب یہ ہوتا ہے جیسے ہم نے کیا سیدھے سیدھے کہ فعل ماضی کیا ہوتا ہے، مبنی. نہیں آ رہی ہے آگا، نہیں آ رہی ہے. اب آئی میری، اب آئی. چلیے دیکھیے انہوں نے معلوم کیا کہا کہ فعل مضارع مشاغب ہوتا ہے. ہم یہ جانتے ہیں کہ فعل ماضی میں نے آپ کو بتا دیا مبنی ہوتا ہے، فعل امر مبنی ہوتا ہے. فعل مضارع کی ایک تو مرفوع ہوتا ہے، کبھی منصوب ہوگا کبھی مجزوم ہوگا. کبھی مجزوم ہوگا حذف حرف نون سے، کبھی منظوم ہوگا حذف حرف الا سے. آئی سمجھ میں؟ کہا لیکن جب اس پہ نون نسوہ داخل ہو جاتا ہے تو یہ کیا ہو جاتا ہے، مبنی علی السکون ہو جاتا ہے. کیسے؟ یہاں پہ تفعلنا یفعلنا، یہ 2 صیغے ایسے ہیں کہ یہ دونوں کیا ہیں، مبنی ہیں. مبنی ہے. ہاں کہا اس پہ نون نسوہ داخل ہوا تو یہ کیا ہو گیا، سکون میں آ گیا، سکون ہو مبنی علی السکون ہو گیا. کہا یہ ویسے ہی ہے جیسے بہت سارے لڑکے ہوتے ہیں، کبھی یہاں جھگڑا کیا کبھی وہاں جھگڑا کیا کبھی کہیں جھگڑا کیا، اور جیسے ہی شادی کرائی وہ ایک دم کیا ہو جاتا ہے، سیدھا ہو جاتا ہے. تاکہ سیدھا. جی اس لیے کہ اس پہ نون نسوہ داخل ہو جاتا ہے. تو یہ تھا، میں نے کہا کہ مناسبت سے ہے سنا دوں. قدر صاحب نے یہی بھیجا تھا اس دن. اچھا ہاں اس تک پتا نہیں چلا تھا کہ کیا تھا. اب نہیں ایسے نہیں پتا چلے گا نا، وہ عربی میں پڑھا رہے ہیں، وہ پڑھانے کا انداز بھی اچھا ہے ان کا. وہ نہیں، آپ نے پھر اردو میں بھی بتایا تھا جناب، تو پتا نہیں چلا تھا کیا. ہاں نہیں، اب چونکہ اب فعل سمجھ گئے نا تو اس لیے اب اس کا مزہ آئے گا. صحیح ہے، اس لیے کہ فعل مضارع مرفوع ہوتا ہے. یہاں دیکھیے اس کو معلوم کیسے بولتے ہیں، یہ فعل مضارع مرفوع ہے ضمے سے، یہ فعل مضارع مرفوع ہے کس کے، ثبوت نون سے. صحیح ہے. اور ان داخل ہوگا تو نون حذف ہو جائے گا. آئی سمجھ میں؟ لم داخل ہوگا تو نون حذف ہو جائے گا. حرف علت والا جیسے رما یرمی رہتا ہے، یرمی وہ پھینکتا ہے. صحیح ہے، تو یا آتا ہے نا لاسٹ میں، اس پہ لم داخل ہوگا تو یا حرف علت ہے، حرف علت گر جائے گی. کا فعل مضارع کیا ہے، مشاغب ہے. مشاغب یعنی اس کے ساتھ ہمیشہ پریشانی رہتی ہے، کبھی منصوب ہوگا کبھی مجزوم ہوگا، کبھی منصوب ہوگا حذف حرف نون سے، کبھی مجزوم ہوگا کس سے، حذف حرف علت سے. لیکن نون نسوہ داخل ہوگا تو کیا ہو جائے گا،
सुख साकिन हो जाएगा वो, सुकून से रहेगा। हाँ, फिर सुकून से रहेगा। अब देखिए मौलाना, यफ़अलु, यफ़अलु क्या है? फेले मुजारे, वो जाता है या जाएगा। यफ़अलूना, वो सब जाते हैं या जाएंगे। ज़ाहिका के माने क्या होता है? वो हंसा। ज़ाहिका, वो हंसा, हंसा। हंसने को क्या बोलते हैं? ज़हक, ज़ाहिका। यज़हकु, वो हंसता है या हंसेगा। यज़हकूना, वो सब हंसते हैं या हंसेंगे। मज़ाहा, उसने मजाक किया। मज़ाहा यानी उसने मजाक किया। यमज़हु, वो मजाक करता है या करेगा। यमज़हूना, वो सब मजाक करते हैं या करेंगे। लअबा माने क्या होगा? खेलना। वो खेला, वो खेलना, वो खेला। लअबा, वो खेला। यलअबु, वो खेलता है या खेलेगा। यलअबूना, वो सब खेलते हैं या खेलेंगे। वो आपको गर्दान यफ़अलु से याद करनी है, उसी वजन पे आपको यज़हकु, यमज़हु, यलअबु। तो आपके पास फेल कितने हैं? 1, 2 और 3। 3 में से किसी 2 से गर्दान करके लिख के लेके आना है। तमरीन के साथ साथ क्या करना है? इन 1, 2, 3 फेल है, इन 3 फेल में से जो आपको अच्छा लगे वो 2 फेल आपको ले लेना है, और उससे ये 14 सेगे जो बोर्ड पे लिखे हैं वो लिख कर लेके सबको आने हैं। किया गया। कोई मुश्किल तो नहीं आएगी? शब नहीं को आएगी। फिरोज, फातिमा, फातिमा, जहरा। नहीं आप ठीक है, तो इस गर्दान को याद कर लीजिएगा। तो गर्दान याद होने के बाद कल हम इसकी एक्सरसाइज भी करवा देंगे, और गर्दान को आप लोग भेज दीजिएगा। किसी हम आप लोगों से सुन भी लेंगे, फिर दर्स को पढ़ेंगे तो मजा भी आएगा इंशाअल्लाह। सही है, चूंकि फेल मुजारे का याद होना जरूरी है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।